روشن زمین پیو دے پیش تھینا پہ توجہ جناب روشن زمین دے لباس حاجی شارف شانی اے تیرا پوترے اے تا میرا پوترے اگلے کھا رہے چاہتا تبينك جان دها نئی سوام اے بیدا کن دیدا عاشق بابا جد روح تھے حد روح تھے نی پیدا روح تھے نی پیدا اے سی اے سی اے کیا دل تو سکیا دل تو سکیا دل یار میں رہ تو شادی کر شادی کر اوئے شادی کر کے روئے کر کے روئے شادی جی پہلا فائدہ ہے کہ بندہ ٹورن پھرن کولو پہلا فائدہ جنازہ جیسے ہے ٹورن پھرن کولو کھڑوے دے دو ہو گئے ہاں دو ہو گئے ایک تا بندہ خوش رہ کولو بچ
ولكنك تجد انك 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 تجد ان